نااہلی کیس عمران خان کی جانب سے مسلسل جواب جمع نہ کرانے پر چیف الیکشن کمشنر برہم، عمران خان کے وکیل بولے آپ ہم پر غصہ تھوڑا کم کیا کریں، پہلے فیصلہ کر لیں درخواست قابل سماعت بھی ہے یا نہیں۔ سانحہ احمد پور شرکیہ شیل کمپنی کو شو کاز نوٹس جاری، چیف جسٹس کا شیل کمپنی کے افسران کے پیش نہ ہونے پر اظہار برہمی، جمعے کی صبح 11 بجے شیل کمپنی اور اوگرا کے سینئر افسران کو طلب کر لیا۔ وزیراعظم سازش کے بارے میں اپنی اتحادی مولانا فضل الرحمان کو ہی بتا دیں، اسحاق ڈار جیسے تحمل مزاج آدمی کا سخت رویہ قابل تشویش ہے، لگتا ہے دال میں کچھ کالا ہے، قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کا بیان۔ الیکشن 2018 میں نون لیگ پھر کامیاب ہو جائے گی، غیر ملکی جریدے اکنامک انٹیلیجنس یونٹ کی رپورٹ، موجودہ حکومت انفراسٹرکچر اور توانائی کے منصوبوں پر کام جاری رکھے گی جس سے معاشی ترقی کا تسلسل برقرار رہے گا۔ پاکستان کی کشمیری رہنما میر وائز عمر فاروق کے رشتہ داروں کو مبینہ طور پر ہراساں کیے جانے کی شدید مذمت، دفتر خارجہ کے ترجمان نے کشمیری عوام کی آزادی کی جد و جہد کو زیر کی کوشش قرار دے دیا۔ سارجنٹ کو کچلنے کا معاملہ، رکن بلوچستان اسمبلی مزید ایک روزہ ریمانڈ پر پولیس کے حوالے، 14 یوم کا ریمانڈ مکمل ہونے پر مجید اچکزئی کو جیل بھیجے جانے کا حکم متوقع۔ جے آئی ٹی میں پیشیاں، پروٹوکول پر 2,18,00,000 روپے خرچ، نواز شریف کی پیشی پر 2,523، مریم کے پروٹوکول پر 2,547 اہلکاران اور افسران تعینات کیے گئے، اخراجات عوام کے ٹیکسوں سے ہوئے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی دھمکی کام کر گئی، امریکی ڈالر کی قیمت میں 2.74 روپے کمی، وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ کچھ افراد ایسے ہیں جو روپے کی قیمت میں کمی کر کے اسے مصنوعی طور پر کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ برہان وانی کی برسی قریب آتے ہی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کی بوکھلاہٹ بڑھنے لگی، حریت رہنماؤں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع، میر وائز عمر فاروق اور سید علی گیلانی گھروں میں نظر بند، یاسین ملک بھی گرفتار۔ چین کا G20 ممالک اجلاس میں صدر شی جن پنگ اور مودی کی ملاقات کا امکان مسترد، متنازع سرحدی علاقے سکم میں بھارتی فوج کی دراندازی کے باعث دونوں ممالک میں شدید سرحدی کشیدگی برقرار۔ رونالڈینیو سمیت 8 انٹرنیشنل فٹ بالر کل پاکستان پہنچیں گے، غیر ملکی فٹ بالر 2 نمائشی میچز ہفتے اور اتوار کو کھیلیں گے جس کا اہتمام کراچی اور لاہور میں کیا گیا۔ بالی ووڈ کی بیبو کرینہ کپور بیٹے کی پیدائش کے بعد پہلی مرتبہ نئی آنے والی فلم ویرے دی ویڈنگ میں جلوہ گر ہونے کو تیار، فلم ویرے دی ویڈنگ رواں سال ریلیز ہوگی۔ اور پاکستان کم عمر بچوں کی بلند شرح اموات والے 10 ممالک کی فہرست میں شامل، بچوں میں پیدائش کے وقت طبی مسائل سمیت نمونیا اموات کی بڑی وجہ، دوسری اموات کی وجہ ڈائریا بن گیا۔ السلام علیکم، تہلکہ نیوز کے ساتھ میں ہوں عامر بیگ، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، نیوز سٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ تہلکہ.tv۔